अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज ईद उल अज़हा के हवाले से एम इंटरनेशनल ने एक शेर नशिस्त का अहतमाम किया है, जिसमें हमारे साथ 3 शुरा कराम स्टूडियो में मौजूद हैं। इनके अलावा 3 शुरा कराम दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक से टेलीफोन के ज़रिए इस प्रोग्राम में शामिल होंगे। हज़रत मसीह मऊद अलैहिस्सलाम के ये शेर, कुछ शेर व शायरी से अपना नहीं ताल्लुक़, इस ढब से कोई समझे बस मुद्दा यही है, दरअसल हर अहमदी शायर और सामे के लिए मशअल राह है। नाज़रीन, इस प्रोग्राम में आज हम इंशाअल्लाह कलाम सुनेंगे और आप बाज़ शुरा को देखेंगे, और इसके अलावा बाज़ शुरा जो फ़ोन लाइन पर मौजूद होंगे, मैं मुख्तसर तारुफ़ करवा दूँ शुरा हज़रात का। मेरे साथ मुकर्रम सैयद नसीर शाह साहिब, आपके साथ मुकर्रम मुबारक सदीकी साहिब, और आपके साथ मुकर्रम जमील रहमान साहिब तशरीफ़ फरमा है। इसके अलावा फ़ोन लाइन पर हमारे साथ अमेरिका से मुकर्रम अहमद मुबारक साहिब, जर्मनी से मुकर्रम ख्वाजा हनीफ तमन्ना साहिब, और पाकिस्तान से मुकर्रम अब्दुल करीम कुदसी साहब इस प्रोग्राम में शामिल हैं। एक अहमदी के कलाम की सच्चाई दरअसल लफ्ज़ों की जोड़ तोड़ पर मबनी नहीं होती, बल्कि दरअसल जो उसके दिल पे गुज़रती है वो रकम करता है। बकौल गालिब देखना तकरीर की लज्जत की उसने जो कहा, मैंने ये जाना कि गोया ये भी मेरे दिल में है। तो दरअसल तकरीर की लज्जत एक कलाम की सच्चाई, गहराई, मानवियत और मकसदियत से पैदा होती है। नाज़रीन, हमारी खुशकिस्मती है कि इस प्रोग्राम में हमारे पास चंद वो तबर्रुकात मौजूद हैं जो हज़रत साहब की बाज़ शेरी नशिस्तों में जब हुज़ूर तशरीफ़ लेके गए और आपने आपकी गैर मामूली लतीफ़ हुस्न मज़ाह और हिस्से मज़ाह और हुस्न मज़ाह हमको सुनने का मौका मिला, और हमने उससे बहुत कुछ सीखा भी। तो आइए, हमारी ये खुशकिस्मती है कि हम उनमें से चंद झलकियाँ देख सकते हैं, और उन तबर्रुकात में से पहला तबर्रुक हमारे सामने अभी स्क्रीन पर हम देख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम। शेर छोड़ नहीं गए इसमें से? जी हाँ जी वो भी मैं सुना दे, वो भी पुरानी तर्ज का है कि शर्मा रहा था मैं कि तकरीब विसाल यार है क्या, तकरीब विसाल यार है क्या, कूचे में तेरे सफाइयाँ हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन, अभी हम देख रहे थे हज़रत साहब की शगुफ्ता मिज़ाह, और इस प्रोग्राम से लुत्फ़अंदोज़ हो रहे थे और मुस्तफ़ीद हो रहे थे। नाज़रीन, हम उम्मीद करते हैं कि इस वक्त हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर शुरा हज़रात मौजूद हैं। अगर हम ये टेस्ट कर लें कि हम उनसे बात कर सकते हैं, उनकी आवाज़ सुन सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अहमद मुबारक साहिब, आप हमारी आवाज़ सुन सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू, और बहुत बहुत ईद मुबारक, बहुत बहुत ईद मुबारक। और अगर हनीफ तमन्ना साहिब लाइन पर हों? वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कुदसी साहिब, बहरहाल मुशायरों की या शेरी नशिस्तों की रवायत के मुताबिक मुझे कहा गया था कि सबसे पहले अपना कलाम पेश करूँ। अगर इजाज़त हो तो मैं अपना कलाम पेश करता हूँ। जी, दियार मगरिब में जो हम रह रहे हैं, दियार गैर में अहमदी, और हमारी आसानियाँ हमारे सामने हैं, और साथ ही बाज़ अहमदी, बल्कि बड़ी तादाद अहमदियों की ऐसी है जो मुश्किलात में ज़िंदगी गुजार रही है, और जोर व जफ़ा का अजीब व गरीब सिलसिला जारी सारी है। इस सिलसिले में सिर्फ सवाल था अपने आप से, क्या मैं दुआ कर रहा हूँ उन लोगों के लिए कि नहीं। तो इस नज़्म का नाम है हम हैं जो अमन में, हमें ये सोचना भी है। वो जो कफ़स में हिज्र के मारे असीर हैं, ईज़ा रसा भी ताक में जिनके असीर, फिर पढ़ता हूँ। वो जो कफ़स में हिज्र के मारे असीर हैं, ईज़ा रसा भी ताक में जिनके शरीर हैं, फिर भी पयाम हक़ के जयाले सफ़ीर हैं। जो लोग तौरे ऊला की ताज़ा नज़ीर हैं, फिर भी पयाम हक़ के जयाले सफ़ीर हैं। वो लोग दौरे ऊला की ताज़ा नज़ीर हैं, उनके लिए दुआओं में शामिल दुआ भी है। हम हैं जो अमन में, हमें ये सोचना भी है। मग़रिब में है रवा कोई हम पर सितम नहीं, कानून व शेख भी यहाँ हरगिज़ बहम नहीं। क्या कह सकेंगे जज्बाए ईसार कम नहीं, कुर्बानियों के नाम से डरते तो हम नहीं। वक्त और माल हमने खुशी से दिया भी है, हम हैं जो अमन में, हमें ये सोचना भी है। जज़ाकल्लाह। दरपेश उस तरह के हमें दर्द तो नहीं, रहते हैं सर्द देश में
دل سرد تو نہیں، درپیش اس طرح کے ہمیں درد تو نہیں، رہتے ہیں سرد دیس میں دل سرد تو نہیں، دیواروں در پہ دل کے جمی گرد تو نہیں، قربانیوں کے نام پہ منہ زرد تو نہیں، ہجرت کے فلسفے سے دل اب آشنا بھی ہے، ہجرت کے فلسفے سے دل اب آشنا بھی ہے، ہم ہیں جو امن میں ہمیں یہ سوچنا بھی ہے۔ جزاک اللہ۔ لمحے گزرنے والے نہیں کرتے انتظار، ایک احمدی کے وقت کی قیمت ہے بے شمار، روز جزا عمل نہ کرے ہم کو شرمسار، جتنا وسیع بھی بنگلہ ہو 2 گز کا ہے مزار، لمحے گزرنے والے نہیں کرتے انتظار، ایک احمدی کے وقت کی قیمت ہے بے شمار، روز جزا عمل نہ کرے ہم کو شرمسار، جتنا وسیع بھی بنگلہ ہو 2 گز کا ہے مزار، آتی حیات ہی کے عقب سے قضا بھی ہے، آتی حیات ہی کے عقب سے قضا بھی ہے، ہم ہیں جو امن میں ہمیں یہ سوچنا بھی ہے۔ جزاک اللہ۔ فاروق تو بھی اہل وفا میں سمو کے دیکھ، فاروق تو بھی اہل وفا میں سمو کے دیکھ، دامن کے داغ اشک ندامت سے دھو کے دیکھ، فاروق جزاک اللہ، فاروق تو بھی اہل وفا میں سمو کے دیکھ، دامن کے داغ اشک ندامت سے دھو کے دیکھ، فرقت زدوں کے واسطے راتوں کو رو کے دیکھ، فاروق تو بھی اہل وفا میں سمو کے دیکھ، دامن کے داغ اشک ندامت سے دھو کے دیکھ، فرقت زدوں کے واسطے راتوں کو رو کے دیکھ، کچھ اس طرح سے نیند کبھی تو بھی کھو کے دیکھ، جز مال و زر کی دوڑ کے کیا کچھ کیا بھی ہے، جز مال و زر کی دوڑ کے کیا کچھ کیا بھی ہے، ہم ہیں جو امن میں ہمیں یہ سوچنا بھی ہے، وہ جو قفس میں ہجر کے مارے اسیر ہیں، ایزار رساں بھی طاق میں جن کے شریر ہیں، پھر بھی پیام حق کے جیال سفیر ہیں، جو لوگ دور اولا کی تازہ نظیر ہیں، ان کے لیے دعاؤں میں شامل دعا بھی ہے، ہم ہیں جو امن میں ہمیں یہ سوچنا بھی ہے۔ ناظرین، اب خاکسار ملتمس ہے مکرم مبارک صدیقی صاحب سے، جو ان کے چہرے سے اور کلام سے آپ بخوبی واقف ہیں، پختہ سنجیدہ اور مزاحیہ کلام کے بہت اچھے شاعر ہیں۔ جناب مبارک صدیقی صاحب کے 2 اشعار نمونتاً پیش کرتا ہوں۔ آپ کا کہنا ہے، دنیا کی دل دکھانے کی عادت نہیں گئی، اپنی بھی مسکرانے کی عادت نہیں گئی، ایک ہم کے ان کے واسطے جہاں سے گزر گئے، ایک وہ کے آزمانے کی عادت نہیں گئی۔ مکرم مبارک صدیقی صاحب۔ بہت شکریہ فاروق صاحب، اور آج کے اس خوبصورت پروگرام کے لیے میں نے 2 غزلوں کا انتخاب کیا ہے، اور اس میں سے پہلی غزل پیش خدمت ہے، اگر اجازت ہو تو۔ عرض کیا ہے، محبت کے لیے رسوا سرے بازار ہو جائے، محبت کے لیے رسوا سرے بازار ہو جائے، وہی عاشق ہے جو وقف رضائے یار ہو جائے، وہی عاشق ہے جو وقف رضائے یار ہو جائے، اور یوں ہی چرچا نہیں ایک شخص کے شاداب ہونے کا، یوں ہی چرچا نہیں ایک شخص کے شاداب ہونے کا، اسے تو دشت بھی دیکھے گل و گلزار ہو جائے، یوں ہی چرچا نہیں ایک شخص کے شاداب ہونے کا، اسے تو دشت بھی دیکھے گل و گلزار ہو جائے۔ شاہ صاحب ایک شعر کہ انہیں ملنے کبھی جاؤ تو عرض حال مشکل ہے، انہیں ملنے کبھی جاؤ تو عرض حال مشکل ہے، اگرچہ مل کے آؤ تو غزل تیار ہو جائے، انہیں ملنے کبھی جاؤ تو عرض حال مشکل ہے، اگرچہ مل کے آؤ تو غزل تیار ہو جائے، میرا دشمن مجھے سمجھا رہا ہے ضرب تقسیم میں، جمیل بھائی، میرا دشمن مجھے سمجھا رہا ہے ضرب تقسیم میں، خدایا میرے دشمن کو کسی سے پیار ہو جائے، خدایا میرے دشمن کو کسی سے پیار ہو جائے، اور انہیں شکوہ رہا
ہم بات دل کی کہہ نہیں پائے، انہیں شکوہ رہا ہم بات دل کی کہہ نہیں پائے، ہمیں دھڑکا رہا ایسا نہ ہو انکار ہو جائے۔ انہیں شکوہ رہا انہیں شکوہ رہا ہم بات دل کی کہہ نہیں پائے، ہمیں دھڑکا رہا ایسا نہ ہو انکار ہو جائے۔ اور مسیحا خوبصورت ہو اگر اس شخص کے جیسا، فاروق بھائی شعر، مسیحا خوبصورت ہو اگر اس شخص کے جیسا، میرے جیسا بہانہ کر کے ہی بیمار ہو جائے۔ مسیحا خوبصورت ہو، جی مسیحا خوبصورت ہو اگر اس شخص کے جیسا، میرے جیسا بہانہ کر کے ہی بیمار ہو جائے۔ اور اٹھائے جا نہ اتنی قرض کی خوشیاں زمانے سے، اٹھائے جا نہ اتنی قرض کی خوشیاں زمانے سے، کہ باقی عمر تو اس کا بقایا دار ہو جائے۔ اٹھائے جا نہ اتنی قرض کی خوشیاں زمانے سے، کہ باقی عمر تو اس کا بقایا دار ہو جائے۔ اور مبارک اور بڑھ جاتی ہیں اپنی عید کی خوشیاں، مبارک اور بڑھ جاتی ہیں اپنی عید کی خوشیاں، اگر ایک چاند جیسے شخص کا دیدار ہو جائے۔ مبارک اور بڑھ جاتی ہیں، بہت شکریہ، مبارک اور بڑھ جاتی ہیں اپنی عید کی خوشیاں، اگر ایک چاند جیسے شخص کا دیدار ہو جائے۔ مبارک کا استعمال بھی اچھا ہے۔ محبت کے لیے رسوا سرے بازار ہو جائے، وہی عاشق ہے جو وقف رضائے یار ہو جائے۔ بہت شکریہ مبارک صاحب۔ ایک احمدی شاعر ہی ببانگ دہل اس بات کا دعویٰ کر سکتا ہے کہ دراصل اس کے شعر اس کی آپ بیتی ہیں۔ ایک احمدی محض لفظوں کی جوڑ توڑ کے لیے شعر نہیں کہتا، یا شعر محض برائے شعر نہیں کہتا۔ فی زمانہ شاعری کو بالعموم لفظوں کی جادوگری سمجھ لیا گیا ہے، مگر حقیقت یہ ہے کہ معنویت، مقصدیت یا گہرائی کے بغیر کوئی شعر مکمل نہیں۔ بقول حافظ شیرازی، اور جو اہم بات یہ ہے کہ احمدیوں کے اشعار کی خاص بات یہ ہے کہ ان کی بنا محبت پر ہے، اور بقول حافظ شیرازی، خلل پذیر بود ہر بنا کے می بینی، بجز بنائے محبت کہ خالی از خلل است۔ یعنی کہ یہ دیکھتا ہے کہ ہر چیز کی بنا خلل پذیر ہے، مگر سوائے اس چیز کی بنا کے کہ جس کی محبت پر ہو، جس کی بنا محبت پر ہو، وہ قطعاً خلل پذیر نہیں ہوتی۔ اب میں دعوت کلام دوں گا سید نصیر شاہ صاحب کو، جو اردو کے علاوہ پنجابی اور سرائکی زبانوں کے اچھے شاعر ہیں، عمدہ کلام کہتے ہیں۔ آپ کے دو اشعار نمونتاً پیش کرتا ہوں۔ میری دعا ہے کہ تو بن کے ماہتاب رہے، کلاہ تمکنت دیں کا تو گلاب رہے، جدھر چلے تو بس نور کی لکیر کھچے، خدا کی شان بھی ہر گام ہم رکاب رہے، آمین۔ ان دعائیہ اشعار کے خالق مکرم نصیر شاہ صاحب سے درخواست ہے کہ اپنا کلام پیش کریں۔ مکرم نصیر شاہ صاحب۔ جزاک اللہ فاروق۔ آج عید الاضحیٰ کا مبارک دن ہے، اور جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ ہماری تو ہر محفل جو ہے پیارے آقا کے وجود کی سوچ اور ان کی پریزنس کے سے ہی معطر ہوتی ہے۔ ابھی ہم نے ایک بڑا خوبصورت کلپ دیکھا، اور انشاءاللہ آگے بھی حضور انور کے مشاعروں میں ان کے وجود کی جو معطر لمحات ہیں وہ دیکھیں گے۔ اسی حوالے سے میں ایم ٹی انٹرنیشنل کی طرف سے پیارے آقا کی خدمت میں بھی اور تمام ایم ٹی اے کے ناظرین کو عید مبارک کا تحفہ پیش کرتا ہوں۔ ایک غزل کے چند اشعار ہیں، پیش کر دیتا ہوں۔ کچھ ایک دو متفرق اشعار میں کروں گا۔ یہ ایک بڑی پیاری ہستی کے متعلق ہیں جو اب نہیں ہیں۔ حصار ذات ہیں اب تک جو یار کی باتیں، حصار ذات ہیں اب تک جو یار کی باتیں، گماں سی ہو گئیں جیسے وہ پیار کی باتیں، گماں سی ہو گئیں جیسے وہ پیار کی باتیں، اور عجب سرور کے عالم میں روز و شب تھے میرے، عجب سرور کے عالم میں روز و شب تھے میرے،
کہ اس کی باتیں تھی گویا خمار کی باتیں، کہ اس کی باتیں تھی گویا خمار کی باتیں، اور وہ گل فشانیاں اس کی کہ ایسا لگتا تھا، کیا خوبصورت وہ گل فشانیاں اس کی کہ ایسا لگتا تھا، فلک سے اتریں زمیں پر بہار کی باتیں، فلک سے اتریں زمیں پر بہار کی باتیں، خفا ہوا جو کبھی وہ تو اس محبت سے، خفا ہوا جو کبھی وہ تو اس محبت سے، نظر میں بھر کے دعا و دلار کی باتیں، نظر میں بھر کے دعا و دلار کی باتیں، اور اسی کے روبرو ہر درد تھا میرا گویا، وہ جانتا تھا دلے تار تار کی باتیں، اسی کے روبرو ہر درد تھا میرا گویا، وہ جانتا تھا دلے تار تار کی باتیں، اور بسا ہوا ہے چراغاں میرے تصور میں، بسا ہوا ہے چراغاں میرے تصور میں، دیے کی لو سی لبے غم گسار کی باتیں۔ ایک غزل کا شعر میں عرض کر دوں بس، ایک ہے قابل غور ہے کہ آنکھ میں قطرہ اشک ٹھہرا ہوا، آنکھ میں قطرہ اشک ٹھہرا ہوا، اس میں چہرہ تیرا جھلملانے لگا، اس میں چہرہ تیرا جھلملانے لگا، عکس مہتاب شبنم میں جیسے ڈھلے یوں نگاہوں میں جلوہ نما ہو گیا، عکس مہتاب شبنم میں جیسے ڈھلے یوں نگاہوں میں جلوہ نما ہو گیا، اور کتنی روشن تھی میری وہ تنہائیاں، کتنی روشن تھی میری وہ تنہائیاں، دیپ اشکوں کے جب تم جلاتے تھے وہاں، اب فریب سحر میں بھٹکتا رہوں، یہ اندھیرا ہی میری سزا ہو گیا۔ دو شعر ایک غزل کے بس، کہ درد کی آہ کو، ایک پرانی غزل ہے، ہم اب جمیل صاحب کی طرح یا مبارک صاحب کی طرح ہر روز تو کچھ کہہ نہیں پاتے، جب صدیوں میں کچھ ہوتا ہے تو درد کی آہ کو یوں ہم نے دبائے رکھا، درد کی آہ آنکھ سے بہہ نہ سکا خون چھپائے رکھا، درد کی آہ کو یوں ہم نے دبائے رکھا، آنکھ سے بہہ نہ سکا خون چھپائے رکھا، غم کی تصویر کے شاہکار کی مانند ہم نے دل کی دیواروں پہ یہ زخم سجائے رکھا، غم کی تصویر کے شاہکار کی مانند ہم نے دل کی دیواروں پہ یہ زخم سجائے رکھا۔ جمیل قابل غور ہے کہ ہاتھ تو جل ہی گئے، ہاتھ تو جل ہی گئے تند ہواؤں میں، مگر تیری یادوں کا ہر ایک دیپ جلائے رکھا، ہاتھ تو جل ہی گئے تند ہواؤں میں۔ بہت پیارا شعر ہے آپ نے، خاص طور پہلے مصرے میں سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کس طرح آپ نے ہوا کو اور ہاتھ جلانے کی بات کی، مگر دوسرے مصرے میں اکتا کھل گیا۔ جزاکم تیری اللہ، یادوں کا ہر ایک دیپ جلائے رکھا۔ بہت پیارا شعر ہے، جزاکم اللہ۔ حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں، ہما جا شور تو بینم چھ حقیقت چھ مجاز، سینہ مشرق و مسلم ہما بریاں کر دی، یعنی میں ہر جگہ تیرا ہی شور دیکھتا ہوں، خواہ حقیقت ہو یا مجاز، تو نے مشرق اور مومن سب کے دل گرمی سے جلا ڈالے ہیں۔ تو ناظرین، میرے ساتھ اس وقت مجھے بتایا جا رہا ہے کہ مکرم حنیف تمنا صاحب ٹیلی فون لائن پہ موجود ہیں، جو ہمارے جرمنی کے شہر برلن میں رہتے ہیں، اور نمونتاً آپ کے دو شعر پیش کرتا ہوں۔ آپ کا کہنا ہے، کوئے حرم میں شکر کے پایا ورود ہے، کعبہ نگاہ میں ہے لبوں پر درود ہے، یہ جو خلا میں کرائے عرض قبود ہے، در اصل کائنات میں جائے سجود ہے۔ السلام علیکم حنیف صاحب، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بالکل آواز آ رہی ہے۔ ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور عید مبارک گو کہ گھنٹہ آپ کا وقت آگے ہے یہاں سے، آپ کی عید ہو چکی ہوگی وہاں پہ، عید کی نماز اور قربانی تو ظاہر اس ملک میں، ان ملکوں میں نہیں ہوتی ہے سچ، لیکن بہرحال کیسا رہا؟ پھر بھی چلتا ہے کسی نہ کسی طریقے سے، یہ سب ہم آرگنائز کر ہی لیتے ہیں۔ جی حنیف صاحب، آج ہمیں کیا سنا رہے ہیں آپ؟ میں
ایک دو غزلیں، اگر مجھے یہ آپ کے وقت کا اب اندازہ نہیں ہے کتنا وقت ہے، 3 سے 4 منٹ آپ جو پیش کر دیں. جی ہاں، تو ایک غزل پیش کر رہا ہوں. ارشاد. وہ کوئی اطلاع ایمان مجھ سے چھین مت لینا. بہت اچھا مصرع ہے. وہ کوئی اطلاع ایمان مجھ سے چھین مت لینا، میری بخشش کا یہ سامان مجھ سے چھین مت لینا. بہت پیارا مطلب ہے ماشاءاللہ. ہو کوئی ابتلا ایمان مجھ سے چھین مت لینا، میری بخشش کا یہ سامان مجھ سے چھین مت لینا. بہت پیارا مصرع ہے. بہت پیارا مصرع ہے ماشاءاللہ. نوازش. حق و باطل کی تو پہچان مجھ سے چھین مت لینا. واہ. حق و باطل کی تو پہچان مجھ سے چھین مت لینا، میرا احساس اور وجدان مجھ سے چھین مت لینا. حق و باطل کی تو پہچان مجھ سے چھین مت لینا، میرا احساس اور وجدان مجھ سے چھین مت لینا. اور میرے بچوں کو رکھنا اے خدا اس در سے وابستہ. آمین. میرے بچوں کو رکھنا اے خدا اس در سے وابستہ. تیرے پیچھے میری پہچان مجھ سے چھین مت لینا. میری پہچان مجھ سے چھین مت لینا. پیچھے میری پہچان مجھ سے چھین مت لینا. اس کے حوالے سے بڑا اچھا. میرے بچوں کو رکھنا اے خدا اس در سے وابستہ. تیرے پیچھے میری پہچان مجھ سے چھین مت لینا. اور خدایا رحمت و افضال کی بارش کے لمحوں میں، خدایا رحمت و افضال کی بارش کے لمحوں میں، تو میرا دامن امکان مجھ سے چھین مت لینا. تو میرا دامن امکان مجھ سے چھین مت لینا. اور تمہاری رحمتیں نازاں میرے دامان حق میں ہیں. واہ. تمہاری رحمتیں نازاں میرے دامان حق میں ہیں. ہے جس در کا یہ سب فیضان مجھ سے چھین مت لینا. ہے جس در کا یہ سب فیضان مجھ سے چھین مت لینا. اور خدایا ظلم و جبر و وحشت و دہشت کے عالم میں، خدایا ظلم و جبر و وحشت و دہشت کے عالم میں، میرے اندر کا تو انسان سے چھین مت لینا. میرے اندر کا تو انسان مجھ سے چھین مت لینا. بہت نوازش آپ کی. اور خدایا نفرت و کینہ کے صحرائے تپیدہ میں، خدایا نفرت و کینہ کے صحرائے تپیدہ میں، محبت کا یہ سائبان مجھ سے چھین مت لینا. محبت کا یہ سائبان مجھ سے چھین مت لینا. کوئی ابتلا ایمان مجھ سے چھین مت لینا، میری بخشش کا یہ سامان مجھ سے چھین مت لینا. تو اگر ہے وقت 1 منٹ اور ہے آپ کے پاس. 1 منٹ چلیے آپ جو سنا دیجیے. نہیں جو آپ کا کیونکہ مجھے ٹائم کا پتہ ہے. ارشاد. غزل کے کہ نتیجہ ہم بیان مدعا کے بعد دیکھیں گے. واہ. نتیجہ ہم بیان مدعا کے بعد دیکھیں گے. واہ. وہ مائل ہے یا برہم التجا کے بعد دیکھیں گے. وہ مائل ہے یا برہم التجا کے بعد دیکھیں گے. ابھی تو نکہت گل رو مچلتی ہے ہواؤں میں. نکہت گل. ابھی تو نکہت گل رو مچلتی ہے ہواؤں میں، مگر یہ ناز رنگ و بو ہوا کے بعد دیکھیں گے. مگر یہ ناز رنگ و بو ہوا کے بعد دیکھیں گے. اور عجب سی منصفوں کو فیصلے کی بے قراری ہے. عجب سی منصفوں کو فیصلے کی بے قراری ہے. یہ فرد جرم بھی میری سزا کے بعد دیکھیں گے. یہ فرد جرم بھی میری سزا کے بعد دیکھیں گے. اور کبھی شکوہ نہیں جن سے کیا ہم نے تغافل کا. کبھی شکوہ نہیں جن سے کیا ہم نے تغافل کا. میرا احوال وہ میری فنا کے بعد دیکھیں گے. میرا احوال وہ
میری فنا کے بعد دیکھیں گے اور صدا راضی رہے تیری رضا میں بے طلب مولا، صدا راضی رہے تیری رضا میں بے طلب مولا، تیری رحمانیت لیکن قضا کے بعد دیکھیں گے، رحمانیت لیکن قضا کے بعد دیکھیں گے، اور ابھی ہیں مار کا آرا تمنا نا خداؤں سے، ابھی ہیں مار کا آرا تمنا نا خداؤں سے، خدا کتنے زمین پر ہیں خدا کے بعد دیکھیں گے، خدا کتنے زمین پر ہیں خدا کے بعد دیکھیں گے، اور نتیجہ ہم بیان مدعا کے بعد دیکھیں گے، وہ مائل ہے یا برہم التجا کے بعد دیکھیں گے۔ بہت اچھا، بہت نوازش۔ جزاکم اللہ، بہت شکریہ تمنا صاحب۔ انشاءاللہ دوسرے دور میں دوبارہ حاضر ہوں گے آپ کے ساتھ اور آپ کا کلام سننے کا موقع ملے گا۔ یہ دونوں دعائیہ غزلیں بہت پسند آئیں، جزاکم اللہ۔ ناظرین، وہ لوگ جو فانی فی اللہ ہو جاتے ہیں یا پھر اپنی جانیں خدا تعالیٰ کے حضور پیش کر دیتے ہیں، ان کے متعلق حضرت مسیح موعود صلی اللہ علیہ وسلم کی دو اشعار انتہائی خوبصورت اشعار ہیں، ان کو آپ سنیے اور ان سے مستفید ہوں۔ فرماتے ہیں آنا کے گشت کوچائے جانا مقام شاں، سب تست بر جرید آئے عالم دوام شاں، ہرگز نہ میرداں کے دلش زندہ شد بعشق، میرت کسی کے نیست مرامش مرام شاں۔ یعنی وہ لوگ جن کا مسکن محبوب کا کوچا ہو گیا ہے، دنیا کے دفتر میں ان کا نام ہمیشہ زندہ رہے گا۔ جس کا دل عشق سے زندہ ہو گیا ہو وہ کبھی نہیں مرتا، مرتا وہی ہے جس کا مقصد عاشقوں کی طرح نہ ہو۔ ناظرین، اب میں مکرم جمیل الرحمان صاحب کو دعوت کلام دوں گا۔ جمیل صاحب کے ترانے MT کے ذریعے مقبول ہوئے، پسند کیے گئے دنیا بھر میں۔ آپ کہتے ہیں اے شمع دیکھ پھر تیرے پروانے آ گئے، بندھن تمام توڑ کے دیوانے آ گئے، دریاؤں بحروں کوہو بیاباں کو پھاند کر، گر پڑ کے تیرے در پہ ہے بستانے آ گئے۔ مکرم جمیل الرحمان صاحب۔ جزاکم اللہ، لیکن یہ اشعار میرے نہیں ہیں جی۔ عید کا دن ہے، سب سے پہلے تو میں حضرت خلیفۃ المسیح ایۃ اللہ بن سعید کی خدمت میں اور پھر MT کے ناظرین کو عید مبارک کہنا چاہتا ہوں۔ دو اشعار اس سلسلے میں حضور کی خدمت میں پیش ہیں۔ اسے ہو عید مبارک کہ ہے وہ پیکر نور، اسے ہو عید مبارک، اسے ہو عید مبارک کہ ہے وہ پیکر نور، میرا امام میری جان حضرت مسرور، اسے ہو عید مبارک کہ ہے وہ پیکر نور، میرا امام میری جان حضرت مسرور، جمیل ایسے محبت ہے اس کی سایہ فگن، جمیل ایسے محبت ہے اس کی سایہ فگن، میرے لیے تو برابر ہوئے غیاب و حضور۔ اس کے بعد ایک نظم ہے تو وہ حاضر ہے، یہ بالکل اس میں میرے پاس دو نظمیں ہیں لیکن ایک نظم بعد میں پیش کروں گا۔ تو سب سے پہلے جو آج کل ہو رہا ہے، جیسے آپ نے فرمایا کہ ہمارا سلسلہ تو ہم جس دور سے گزر رہے ہیں اسی حوالے سے ہی لکھا جائے گا۔ اس نظم کا عنوان ہے داستان گو شاعر کی سرائے میں۔ داستان گو شاعر کی سرائے میں، داستان گو شاعر کی سرائے میں، جہاں دہشت برستی ہے، جہاں دہشت برستی ہے، جہاں انسان سے لے کر خاک تک ہر نو سستی ہے، جہاں جینے کے ہر رستے پہ قدغن لگتی جاتی ہے، جہاں جینے کے رستے پہ قدغن لگتی جاتی ہے، جہاں پر زندگی آداب ہستی بھول جاتی ہے، جہاں دہشت برستی ہے، جہاں انسان سے لے کر خاک تک
ہر نو سستی ہے، اور جہاں جینے کے ہر رستے پہ قدغن لگتی جاتی ہے، جہاں پر زندگی آداب ہستی بھول جاتی ہے، جہاں ہر ممبر و محراب سے لعنت ابھرتی ہے، حیا چہرہ چھپا کر کریو کو سے گزرتی ہے، جہاں امامہ پوشوں کی خباثت سانس لیتی ہے، اذانوں کے بلاوے میں اجل آواز دیتی ہے، جہاں ہر ممبر و محراب سے لعنت ابھرتی ہے، حیا چہرہ چھپا کر کریو کو سے گزرتی ہے، جہاں امامہ پوشوں کی خباثت سانس لیتی ہے، اذانوں کے بلاوے میں اجل آواز دیتی ہے، نمازوں پر ریاکاری کے عزت دار پہرے ہیں، جہاں آفت رسیدوں کے دلوں کے زخم گہرے ہیں، دلوں کے زخم گہرے، نمازوں پر ریاکاری کے عزت دار پہرے ہیں، جہاں آفت رسیدوں کے دلوں کے زخم گہرے ہیں، جہاں کار مسیحائی فقط جلات کرتے ہیں، جہاں اہل سیاست ملک و ملت بیچ کے گھر اپنے بھرتے ہیں، جہاں کار مسیحائی فقط جلات کرتے ہیں، جہاں اہل سیاست ملک و ملت بیچ کے گھر اپنے بھرتے ہیں، صداقت ایک تماشا ہے اور عدالت درجہ اول کی مہنگی داشتہ ہے، مہنگی داشتہ ہے، جہاں غیرت حمیت خون اور نام و نسب بن مول بکتے ہیں، جہاں راوی ضمیروں کے سیاہ کرتاس پر بس چین لکھتے ہیں، جہاں تاریخ کی ساری کتابیں دیمکوں نے چاٹ لی ہیں، کیا خوبصورت، جہاں غیرت حمیت خون اور نام و نسب بن مول بکتے ہیں، جہاں راوی ضمیروں کے سیاہ کرتاس پر بس چین لکھتے ہیں، جہاں تاریخ کی ساری کتابیں دیمکوں نے چاٹ لی ہیں، جہاں حق گو زبانیں جابروں نے کاٹ لی ہیں، جہاں سے سکہ کذب و ریا کی گرم بازاری نہیں جاتی، جہاں سے سکہ کذب و ریا کی گرم بازاری نہیں جاتی، جہاں اہل صفا کے آستانے سے بھی بدکاری نہیں جاتی، جہاں علم و ہنر بھی اب سمائی یا قیاسی ہیں، جہاں کے رہنے والے اب کسی جنگل کے باسی ہیں، جہاں سے قصہ کذب، جہاں تاریخ کی ساری کتابیں دیمکوں نے چاٹ لی ہیں، جہاں حق گو زبانیں جابروں نے کاٹ لی ہیں، اور جہاں سے سکہ کذب و ریا کی گرم بازاری نہیں جاتی، جہاں اہل صفا کے آستانے سے بھی بدکاری نہیں جاتی، جہاں علم و ہنر بھی اب سمائی یا قیاسی ہیں، جہاں کے رہنے والے اب کسی جنگل کے باسی ہیں، میں اس اقلیم کے احوال کو تصویر کرتا ہوں، عجب شاعر ہوں کیسے غم کی میں تفسیر کرتا ہوں۔ کیا تصویر، بہت شکریہ جمیل صاحب۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی دو اور شعر ملاحظہ ہوں۔ واللہ ہم چو کشتی نو ہم ز کردگار، بی دولتاں کے دور بی ماند ز لنگرم، این آتشی کے دامن آخر زماں بسوخت، از بحر چاراش بخدا نہر کوثرم۔ بخدا میں اپنے پروردگار کی طرف سے نوح کی کشتی کی مانند ہوں، بدقسمت ہے وہ جو میرے لنگر سے دور رہتا ہے۔ یہ آگ جس نے آخری زمانے کا دامن جلا دیا ہے، خدا کی قسم میں اس کے لیے کے علاج کے لیے نہر کوثر ہوں۔ ناظرین، مجھے بتایا گیا کہ ہمارے ساتھ اس وقت مکرم احمد مبارک صاحب لائن پر موجود ہیں۔ آپ ایک بہت ہی خوبصورت لب و لہجے کے مالک شاعر ہیں، آپ امریکہ میں آج کل رہ رہے ہیں۔ آپ کے دو خوبصورت شعر میں نمونتاً پیش کروں گا۔ زمیں بچھائی گئی، آسماں سجایا گیا،
پھر ایک چراغ سرے لامکاں جلایا گیا، حضور رب ازل صبح کے ترانے میں درود اسم محمد گنگنایا گیا صلی اللہ علیہ وسلم۔ احمد مبارک صاحب السلام علیکم، آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، بالکل آواز آ رہی ہے۔ گو کہ آپ کی عید تو کل تھی، مگر چونکہ اسلامی روایت کے مطابق عید تین روز ہوتی ہے، آپ کو عید مبارک۔ جی ہاں، میں آپ کو بھی عید مبارک پیش کرنا چاہ رہا تھا۔ اس سے پہلے میں آپ سب کے احباب کے توسط سے حضور اید اللہ تعالیٰ بنصر العزیز کی خدمت میں بہت بہت عید مبارک، تمام دوستوں کو، احباب کو، اور تمام دنیا میں جو سن رہے ہیں ان سب کو عید مبارک۔ خیر مبارک، جزاکم اللہ۔ اور اللہ ان سب کا نگہبان ہو۔ مبارک صاحب کیا سنا رہے ہیں آج ہمیں آپ؟ جی، شاعر تو اصل میں ایک احوال گزیدہ ہوتا ہے اور درد کی تاریخ میں اپنے حصے کی داستان وہ رقم کرتا رہتا ہے۔ ایک ہم بھی ایک اندیکھے گریے سے بھرے رہتے ہیں ہر وقت۔ چیزیں تو بہت سی ہیں، مگر میں وقت کی مناسبت سے چند شعر آپ کی خدمت میں عرض کرتا ہوں۔ عطا ہو۔ تیرے حضور میرا نام اور نمود ہے کیا، تیرے حضور میرا نام اور نمود ہے کیا، واہ۔ تیرے حضور میرا نام اور نمود ہے کیا، تیرے بغیر بھی میرا کوئی وجود ہے کیا، سبحان اللہ۔ تیرے حضور میرا نام اور نمود ہے کیا، تیرے بغیر بھی میرا کوئی وجود ہے کیا، کبھی کبھی میں ستاروں میں جا نکلتا ہوں، کبھی کبھی یہ بھول کر کے تیرے حسن کی حدود ہے کیا، یہ بھول کر کے تیرے حسن کی حدود ہے کیا، واہ واہ۔ یہ ایڈوانٹیج ہے حضور کے ساتھ جو ہم لیتے ہیں محبتوں کا۔ کبھی کبھی میں ستاروں میں جا نکلتا ہوں، یہ بھول کر کے تیرے حسن کی حدود ہے کیا، کیا شعر، کبھی کبھی میں ستاروں میں جا نکلتا ہوں، ہوا سے پوچھتی پھرتی ہے میری خاک بدن، یہاں نبود ہے کیا اور ہست و بود ہے کیا، پھر یہ شعر تھا، ہوا سے پوچھتی پھرتی ہے میری خاک بدن، یہاں نبود ہے کیا اور ہست و بود ہے کیا، دکان عمر تیرے عشق میں لٹائی گئی، خبر نہیں کہ زیاں کیا ہے اور سود ہے کیا، کیا بات ہے صاحب، واہ واہ۔ دکان عمر تیرے عشق میں لٹائی گئی، خبر نہیں کہ زیاں کیا ہے اور سود ہے کیا، پھر آج کون اٹھاتا یہ بار ہفت افلاک، تیرے سوا بھی جہاں میں کوئی وجود ہے کیا، میرے سوا بھی جہاں میں کوئی وجود ہے کیا، واہ۔ پھر آج کون اٹھاتا یہ بار ہفت افلاک، تیرے سوا بھی جہاں میں کوئی وجود ہے کیا، تیرے حضور میرا نام اور نمود ہے کیا، تیرے بغیر بھی میرا کوئی وجود ہے کیا۔ کیا کہہ رہے اور یہ چند شعر اور ہیں کہ وہ ضیاء اور سود والا، اور ادا کیجئے احمد صاحب وہ ضیاء اور سود والا شعر ہے۔ ہاں، وہ دکان عمر تیرے عشق میں لٹائی گئی، واہ سبحان اللہ۔ خبر نہیں کہ زیاں کیا ہے اور سود ہے کیا، کبھی کبھی میں کبھی کبھی میں ستاروں میں جا نکلتا ہوں، یہ بھول کر کے تیرے حسن کی حدود ہے کیا۔ سبحان اللہ، کچھ اور بھی ادا ہو مبارک صاحب۔ آپ کی بڑی عنایت میں عرض کرتا ہوں، مجھے رستہ دکھانے کو ستارہ دور تک پہنچا، واہ، مجھے رستہ دکھانے کو ستارہ دور تک پہنچا، مجھے رستہ دکھانے کو ستارہ دور تک پہنچا، کہیں بھٹکا نہیں سیدھا در مسرور تک پہنچا، مجھے رستہ دکھانے کو ستارہ دور تک پہنچا، کہیں بھٹکا نہیں سیدھا در مسرور تک پہنچا۔ کیا بات ہے، کیا خوبصورت اس بڑی محبت، بڑی محبت، بڑی محبت۔ مجھے رستہ دکھانے کو ستارہ دور تک پہنچا، کہیں بھٹکا نہیں سیدھا در مسرور تک پہنچا، تھکے ہارے بدن میں روح تک آسودگی اتری، میں جب اس باغ کے سیب و انار انگور تک پہنچا، پھر پڑھیے، سیب و انار انگور تک میں جب اس باغ کے تھکے ہارے بدن میں روح تک آسودگی اتری، واہ واہ، میں جب اس باغ کے سیب و انار انگور تک سیب و پہنچا، انار انگور تک پہنچا، واہ واہ، ماشاءاللہ، رخ انور کو تکنے طالب و مطلوب سب پہنچے، واہ، ہجوم عاشقاں پہنچا بت مغرور تک پہنچا، بت مغرور تک پہنچا، واہ جی واہ واہ، رخ انور کو تکنے طالب و مطلوب سب پہنچے، ہجوم عاشقاں پہنچا بت مغرور تک بت پہنچا، مغرور تک پہنچا، واہ ندا ایسی پلٹ کر انفس و آنکھ سے آئی، واہ،
अंधेरे से निकलकर आबशार नूर तक पहुंचा। निदा ऐसी पलटकर अनफसो आफाक से आई, अंधेरे से निकलकर आबशार नूर तक पहुंचा। जमीन से आसमां तक हुस्न का शोला लपकता था, जब उसके इश्क में जलता हुआ मैं दूर तक पहुंचा। जलता हुआ मैं दूर तक पहुंचा। वाह वाह। मैं इरफान ताजा चल रही थी उसकी मजलिस में। वाह। मैं इरफान ताजा चल रही थी उसकी मजलिस में, पयाला दर पयाला मुझ दिले मखमूर तक पहुंचा। मुझ का क्या खूबसूरत इस्तेमाल है हम सब। बड़ी मोहब्बत, बड़ी मोहब्बत। मैं इरफान ताजा चल रही थी उसकी मजलिस में, पयाला दर पयाला मुझ दिले मखमूर तक पहुंचा। और जमाना चल रहा है किस कदर बेसमत व बेमंजिल, मेरे मालिक तो इसको वक्त के मामूर तक पहुंचा। जमाना चल रहा है किस कदर बेसमत व बेमंजिल, मेरे मालिक तो इसको वक्त के मामूर तक पहुंचा। मुझे रास्ता दिखाने को सितारा दूर तक पहुंचा, क्या खूबसूरत, कहीं भटका नहीं सीधा दरे मजरूर तक। बहुत आला, बहुत साहब, बहुत खुशी हुई और बहुत ही मुस्तफीद हुए हम इस खूबसूरत गज़ल से। दोनों गज़लें माशाल्लाह बहुत ही आला पाया की गज़लें थीं। हम दोबारा इंशाल्लाह आपको फ़ोन लाइन पे लेंगे और फिर इंशाल्लाह ताला दूसरे दौर में दाखिल होंगे तो कुछ देर के बाद। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम का एक शेर इंसान के अंदर लर्ज़ा तारी कर देता है। आप फरमाते हैं, ज़े आहे ज़ुमरा अब्दाल बायदत तरसीद अलल खसूस अगर आहे मीर्ज़ा बाशिद। तुझे अब्दालों की जमात की आहों से डरना चाहिए, बिलखसूस अगर ये आह मीर्ज़ा की हो अलैहिस्सलातु वस्सलाम। नाज़रीन, अब मैं उम्मीद करता हूँ कि हमारे साथ फ़ोन लाइन पर मुकर्रम अब्दुल करीम कुदसी साहब भी मौजूद होंगे। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम फारूक साहब। कुदसी साहब, बहुत बहुत ईद मुबारक। आपकी ईद भी आज ही हो रही है, मगर चूँकि वक्त आपका मेरे ख्याल है यहाँ से चूँकि 5 घंटे का फ़र्क है आजकल, तो 6 बज गए होंगे। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। तो माशाल्लाह, कैसी रही ईद आपकी आज? माशाल्लाह का शुक्र है, ठीक है। अच्छा, हमारा हौसला देखो, हम ऐसे घर में रहते हैं। वाह। कुछ सब आपका जो उर्दू और पंजाबी का मुनफरद अंदाज़ है बयान का और अशार का, उस सिलसिले में एक आपके 2 शेर अगर पेश कर दूं। जी जी, इरशाद। वो दुनिया में जहाँ बैठे हुए हैं जी, वो दुनिया में जहाँ बैठे हुए हैं हमारे दरमियाँ बैठे हुए हैं, जहाँ हरियालियों में नूर देखा लगा के कादियाँ बैठे हुए हैं। कुछ इरशाद कीजिए। फारूक साहब, पहले तो मेरी तरफ से हुजूर अनवर की खिदमत अक़दस में ईद का तोहफ़ा और मुअत्तबरा सलाम, MTA के कारकुनान को और तमाम नाज़रीन को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। एक ताज़ा गज़ल पेश खिदमत है, लेकिन इससे पहले एक कटा शुहदा के लिए कि याद रखना कि यतीमों को लगाना है गले। जी। याद रखना कि यतीमों को लगाना है गले, अर्ज़ है ईद की चाहत के तलबगारों को, और अपनी औलाद की खुशियों में मगन अहले वतन, भूल जाना न शहीदों के परिवारों को। एक गज़ल है, मतला समाअत फरमाएं। ये मतला हुजूर की मुलाकात के बाद लंदन में हुआ था और फिर कहीं गुम हो गया, अब मिला है तो मैंने मुकम्मल किया है गज़ल। और फिर तलू हुआ ये मतलब। हाँ जी, कि हम अबस घूमे फिरे शहर यकीन से पहले, हम अबस घूमे फिरे शहर यकीन से पहले, किनसे हम मिलते रहे ऐसे हंसी से पहले। हम अबस घूमे फिरे शहर यकीन से पहले, किनसे हम मिलते रहे ऐसे हंसी से पहले, और खामोशी जुल्म पे जब हद से गुजर जाती है, खामोशी जुल्म पे जब हद से गुजर जाती है, आसमां बोलने लगता है जमीन से पहले। बहुत अच्छे, खामोशी जुल्म पे जब हद से गुजर जाती है, आसमां बोलने लगता है जमीन से पहले। और जमील साहब के बस्तियां यूं ही तो ताराज नहीं होती हैं, माशाल्लाह। बस्तियां यूं ही तो ताराज नहीं होती हैं,
ایک آواز سی آتی ہے کہیں سے پہلے. سبحان اللہ, کیا بات ہے قصی صاحب, سبحان اللہ, واہ واہ. بستیاں یوں ہی تو تاراج نہیں ہوتی ہیں, آتی ہے کہیں سے ایک آواز سی آتی ہے کہیں سے پہلے. اور ایک دن ایسا بھی آتا ہے مکان سوچتے ہیں, ایک دن ایسا بھی آتا ہے مکان سوچتے ہیں, کون رہتا تھا یہاں ایسے مکین سے پہلے. کیا خوبصورت. ایک دن ایسا بھی آتا ہے مکان سوچتے ہیں کہ کون رہتا تھا یہاں ایسے مکین سے پہلے. اور جس کی ایک عمر تلک ذہنی کفالت کی تھی, جس کی ایک عمر تلک ذہنی کفالت کی تھی, ہائے وہ شخص جو الجھا تو ہمیں سے پہلے. جس کی ایک عمر تلک ذہنی کفالت کی تھی, ہائے وہ شخص جو الجھا تو ہمیں سے پہلے. اور عین ممکن ہے شاہ صاحب, عین ممکن ہے کہ وہ قادر مطلق ہستی, عین ممکن ہے کہ وہ قادر مطلق ہستی عدل و انصاف شروع کر دے یہیں سے پہلے. واہ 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 واہ. عین ممکن ہے کہ وہ قادر مطلق ہستی عدل و انصاف شروع کر دے یہیں سے پہلے. سبحان اللہ. لگتا ہے کہ شکر صد شکر ہے سمتوں کا تعین قدسی, شکر صد شکر ہے سمتوں کا تعین قدسی, بے جہت لوگ تھے ہم حبل متی سے پہلے. صحیح بات, حبل متی سے پہلے. شکر سب شکر ہے سمتوں کا تعین قدسی, بے جہت لوگ تھے ہم حبل متی سے پہلے. ہم ابس گھومے پھرے شہر یقین سے پہلے, کن سے ہم ملتے رہے ایسے ہنسی سے پہلے. ایک آواز والا شعر دوبارہ تھا. بستیاں یوں ہی تو تاراج نہیں ہوتی ہیں, بستیاں یوں ہی تو تاراج نہیں ہوتی ہیں, ایک آواز سی آتی ہے کہیں سے پہلے. اور ایک غزل کے اور کچھ شعر کہ مطلب ہے کہ خاموشی سی جو مسکان کا حصہ ہے, خاموشی سی جو مسکان کا حصہ ہے, آنے والے ایک طوفان کا حصہ ہے. خاموشی سی جو مسکان کا حصہ ہے, آنے والے ایک طوفان کا حصہ ہے. اور رات کی چوری میں شامل ہے چوکیدار, رات کی چوری میں شامل ہے چوکیدار, اور دن کے ڈاکے میں دربان کا حصہ ہے. رات کی چوری میں شامل ہے چوکیدار, اور دن کے ڈاکے میں دربان کا حصہ ہے. اور جبرن جس کی نبی صاحب پھر دیکھنا کہ جبرن جس کی فرمائش کی جاتی ہے, جبرن جس کی فرمائش کی جاتی ہے, وہ تحفہ بھی تو تاوان کا حصہ ہے. جبرن جس کی فرمائش کی جاتی ہے, وہ تحفہ بھی تو تاوان کا حصہ ہے. اور اس کے ساتھ سفر میں دھول کی صورت ہوں, اس کے ساتھ سفر میں دھول کی صورت ہوں, جیسے مٹی بھی گلدان کا حصہ ہے. اس کے ساتھ سفر میں دھول کی صورت ہوں, جیسے مٹی بھی گلدان کا حصہ ہے. اور سات سمندر پار ہے میرا پردیسی, سات سمندر پار ہے میرا پردیسی, جو ہر حال میں میری جان کا حصہ ہے. اور اپنی خستہ حالی, ایک شعر ربا کے لیے کہ اپنی خستہ حالی حالت زار سمیت, اپنی خستہ حالی حالت زار سمیت, میرا شہر بھی پاکستان کا حصہ ہے. اپنی خستہ حالی حالت زار سمیت, میرا شہر بھی پاکستان کا حصہ ہے. اور میں کیا ہوں میری اوقات ہے کیا قدسی, میں کیا ہوں میری اوقات ہے کیا قدسی, میری عزت اس کے دان کا حصہ ہے. بہت اچھے, ماشاءاللہ. میں کیا ہوں میری اوقات ہے کیا قدسی, میری عزت اس کے دان کا حصہ ہے. خاموشی سی جو مسکان کا حصہ ہے,
आने वाले एक तूफान का हिस्सा है। उसके साथ वो गुलदान वाला शेर जरूर बना। हाँ, उसके साथ सफर में धूल की सूरत हूँ, उसके साथ सफर में धूल की सूरत हूँ, जैसे मिट्टी भी गुलदान का हिस्सा है और जबरन जिसकी फरमाइश की जाती है वो तोहफा भी तो तावान का हिस्सा है। पाकिस्तान पाकिस्तान वाह वाह। हाँ, अपनी खस्ता हाली हालते जार समेत, अपनी खस्ता हाली हालते जार समेत मेरा शहर भी पाकिस्तान का हिस्सा है। जज़ाकुमुल्लाह निज़ार। नाज़रीन, हज़रत मसीह मौऊद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद मैं फ़ारसी के अशार पढ़ता रहा हूँ। अब एक उर्दू गज़ल के 3 अशार देखिए। महबूब हकीकी की मद्दाह में 3 अशार किस कदर रूहानियत और हुस्न बयान के आसमान के शाहकार हैं। चाँद को कल देख कर मैं सख्त बेकल हो गया, क्योंकि उसमें था निशां कुछ कुछ जमाल यार का। चश्मे मस्ते हर हंसी हर दम दिखाती है तुझे, हाथ है तेरी तरफ हर गेसुए खमदार का। शोर कैसा है तेरे कूचे में, ले जल्दी खबर, खूना हो जाए किसी दीवाना मजनूवार का। रूहानियत और हुस्न बयान में ये अशार नज़ीराब हैं। नाज़रीन, अब फिर वक्त हुआ है उन तबरुकात में से 2 और तबरुकात पेश करने का। हज़ूर अनवर की पाकीज़ा और लतीफ़ हिस्से मज़ाह के एक और शाहकार को मुलाज़ा कीजिए। खलीफा वक्त के आने से जहाँ बहुत से हिजाबात अपने इंतहा को पहुँच जाते हैं, जैसा कि कुछ वैसे भी मुमकिन न था उल्फत का बयां, और तुम सामने आए तो रुकी मेरी ज़बां, और लेकिन कुछ हिजाबात जो हैं वो बिल्कुल उठ जाते हैं। उसमें तकदीम व ताख़ीर का मसला कि कोई शायर आगे या पीछे पड़ रहा है, ऐसा नहीं है, क्योंकि जो खिलाफत की मोहब्बत में आप आगे पीछे हैं तो आगे पीछे हो जाते हैं, वहाँ ख़वास और आवाम बराबर हो जाते हैं। लिहाजा अब तशरीफ़ लाएंगे जनाब साबिर ज़फ़र साहब कराची से। वो तारुफ़ के क़तई मोहताज नहीं है, सिर्फ़ गज़ल कहते हैं और बहुत ही ठस्से की और जानदार गज़ल कहते हैं। लेकिन अगर ये हिजाब पैदा हुआ है कि शोरा की तारीफ़ नहीं करनी तो उसको उठा दें। अब ये कौन है जो बताएंगे हमें कि कौन पढ़े? तो वो सुना है कि 2 मुल्लाओं में मुर्गी रहा। ये है कि बारी बारी पढ़ते जाए। ऐसा कुछ आप पढ़ दें। आपके जब दोनों थक जाएं तब भी इन्होंने इंतज़ाम किया हुआ है तीसरे के पढ़ने का। हुजूर है तो लतीफ़ा के लिहाज तो वो थक जाने का है। एक शायर थे मुंशी अहमद अली शौक के दवाई यूपी के, बड़े मशहूर शायर थे, लेकिन वो मुशायरे में वो हमेशा हूट होते थे। तो उन्होंने इंतज़ाम ये किया हुआ था कि मेहमान को घर बुलाते थे और उसको सुनाते थे, और जब वो थक जाते थे तो अंदर पान लेना जाते थे तो मेहमान सुख का सांस लेता था। लेकिन उनके छोटे भाई भी थे, वो फ़ौरन कहते कि जनाब मैंने भी अर्ज़ किया। हाँ जी, उसके बाद मैं अर्ज़ करूँगा। ज़बां पे बहरे खुदाया ये किसका नाम आया कि मेरे नुत्क़ में बोसे मेरी ज़बां के लिए। नाज़रीन, अब पहले दौर का अख्ताम हो चुका है। अब मैं दोबारा से मुबारक सिद्दीकी साहब को दरख्वास्त करता हूँ कि अपना कलाम पेश करें। फ़ारूक, इससे पहले कि आप मुबारक साहब से कहें, मैं समझता हूँ कि आपसे इब्तदा होनी चाहिए। आप निज़ामत कर रहे हैं, आपका फ़र्ज़ बनता है कि दूसरे दौर का भी इब्तदा जो है आपसे हो। जज़ाकल्लाह, रिवायत है निज़ामत करने वाली। शुक्रिया जी। ये एक नज़्म है जो लाहौर के शहदा की याद में कही थी, ख़ास तौर पे इस कुर्बानी की ईद में। वो कुर्बानी हम किस तरह भूल सकते हैं। इस नज़्म का उन्वान है रवां है काफ़िला ज़िंदगी शहीदों से। खिले हैं गुलशन अहमद में ताज़ा सुर्ख गुलाब, रक़म हुए हैं नई शान से वफ़ा के बाब। कई को तमगा मिला वक्त उन फ़वान शबाब, कई बुज़ुर्ग भी साबित कदम थे पाबा रकाब। वो शेर रोकते थे गोलियों को सीनों से, रवां है काफ़िला ज़िंदगी शहीदों से। जो खून ओहद में हुनैन और करबला में बहे, ये सिलसिला है वही फिर ज़बान हाल कहे। सितम खुदा के लिए इस कदर सकून से सहे, दरूद पढ़ते रहे और जान देते रहे। यूं आखरीन मिले
اولین کی راہوں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. یوں آخرین ملے اولین کی راہوں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. کہیں سہاگ کہیں باپ حق کی راہوں میں، کوئی ہے گود سے ماں کی خدا کی باہوں میں، ہے ایسی شان کہ کیا ہوگی بادشاہوں میں، ملی ہے تم کو شہادت بھی سجدہ گاہوں میں، مقام خاص ملا ہے تمہیں نصیبوں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. نوید صبح درخشاں ہیں حوصلے جن کے، پیام وصل بہاراں ہیں ولولے جن کے، وہ جن کے خون سے خوشبو بہشت کی آئے، وہ جن کی موت میں پنہا حیات کے مجدے، زمین ہوتی ہے زرخیز خون کے قطروں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. سبحان اللہ. وہ جن کے نام سے رہے گا نام وفا، وہ جن کے نام سے زندہ رہے گا نام وفا، لکھا ہے جن کی جبینوں پہ صاف وصل خدا، وہ جن کے خون سے سینچا گیا ہے باغ وفا، وفا کرے گا چمن اس لہو سے بہر خدا، خدا نے ان کو گنا بھی الگ ہے مردوں سے، خدا نے ان کو گنا بھی الگ ہے مردوں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. خوشا کہ ہیں ورثا بھی تمہارے کوہ وقار، خوشا کہ ہیں ورثا بھی تمہارے کوہ وقار، شکریہ. ملا ہے جن کو وراثت میں جذبہ ایثار، بنے ہیں پیکرے صبر و رضا یہ فخر دیار، حسین و ظلم یزید اب بھی برسر پیکار، ڈھلا ہے درد دعا میں کروڑوں سجدوں سے، ڈھلا ہے درد دعا میں کروڑوں سجدوں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. ہر ایک قوم کا لاہور کے شہیدوں سلام، اور عشق سے ہوئے سرشار غازیوں کو سلام، رضائے حق میں ہو راضی اے خوش نصیب و سلام، فلک پہ دین محمد کے اے ستاروں سلام. یہ آسمان مزین ہے کہکشاؤں سے، یہ آسمان مزین ہے کہکشاؤں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. اور آخر میں چلو دکھاؤ قدم میں وہی ثبات، چلو یہ درد ہے سرمایہ حیات، چلو یہی ہے میری جان رہے نجات، چلو ہے ساتھ ہمارے خدا کی ذات، چلو ہے پھر مساجد لاہور پر دعاؤں سے، ہے پھر مساجد لاہور پر دعاؤں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. کھلے ہیں گلشن احمد میں تازہ سرخ گلاب، رقم ہوئے ہیں نئی شان سے وفا کے باب، کئی کو تمغہ ملا وقت عنفوان شباب، کئی بزرگ بھی ثابت قدم تھے پابہ رکاب، وہ شیر روکتے تھے گولیوں کو سینوں سے رواں ہے قافلہ زندگی شہیدوں سے. جزاکم اللہ. اب میں ملتمس ہوں جناب مبارک صدیقی صاحب سے کہ دوسرے دور میں اپنا کلام پیش کیجیے. جزاکم اللہ. فاروق بھائی ایک غزل پیش خدمت ہے. اگر میری آواز کمزور پڑ جائے تو اس کی وجہ بھی آپ کو معلوم ہے کہ میرے بائیں ہاتھ میرے شاعری کے استاد بیٹھے ہوئے ہیں اور دائیں ہاتھ ہمارے چیئرمین کے ایم ٹی اے کے چیئرمین بیٹھے ہیں. تو اگر میری آواز یہ کہنے لگے ہیں کہ اگر میری یہ غزل پڑھتے ہوئے آواز کمزور پڑ جائے تو یہ غزل کا قصور ہے میرا نہیں. عرض کیا ہے کچھ دل کو ہیں آزار ذرا اور طرح کے، تبھی آواز کمزور. ارشاد. کچھ دل کو ہیں آزار ذرا اور طرح کے، کچھ وہ بھی ہیں غمخوار ذرا اور طرح کے. کچھ دل کو ہیں آزار ذرا اور طرح کے، کچھ وہ بھی ہیں غمخوار ذرا اور طرح کے. کچھ حسن مسیحا بھی زمانے سے الگ ہے، کچھ ہم بھی ہیں بیمار ذرا اور طرح کے.
कुछ हुस्न मसीहा भी ज़माने से अलग है, कुछ हम भी हैं बीमार ज़रा और तरह के। और यूँ ख्वाब न बेचो कि यहाँ शहर जफ़ा में, यूँ ख्वाब न बेचो कि यहाँ शहर जफ़ा में बैठे हैं ख़रीदार ज़रा और तरह के। यूँ ख्वाब न बेचो कि यहाँ शहर जफ़ा में, शुक्रिया, बैठे हैं ख़रीदार ज़रा और तरह के। और साकी न पिला जाम कि सच बात तो ये है, साकी न पिला जाम कि सच बात तो ये है, हम लोग हैं मैखार ज़रा और तरह के, हम लोग हैं मैखार ज़रा और तरह के। और इंसाफ ये कहता है कि कातिल को सज़ा हो, इंसाफ ये कहता है कि कातिल को सज़ा हो, मुनसिफ है समझदार ज़रा और तरह के। इंसाफ ये कहता है कि कातिल को सज़ा हो, मुनसिफ है समझदार ज़रा और तरह के। और एक सब्र का हीला है तो एक ढाल दुआ की, एक सब्र का हीला है तो एक ढाल दुआ की, अपने हैं ये हथियार ज़रा और तरह के। एक सब्र का हीला है तो एक ढाल दुआ की, अच्छा शेर, अपने हैं ये हथियार ज़रा और तरह के। जमील भाई, महशर में हमें बख्श दिया उसने ये कहकर, महशर में हमें बख्श दिया उसने ये कहकर, गुनाहगार ज़रा और तरह होते हैं गुनाहगार ज़रा और तरह के। महशर में हमें बख्श दिया उसने ये कहकर, होते हैं गुनाहगार ज़रा और तरह के। और सुनते हैं मुबारक को कोई चोट लगी है, सुनते हैं मुबारक को कोई चोट लगी है, सुनते हैं मुबारक को कोई चोट लगी है, कहता है वो अशार ज़रा और तरह के। लगता है चोट भी और तरह की, नहीं लगता है मुबारक कोई कोई चोट लगी। सुनते हैं मुबारक को कोई चोट लगी है, कहता है वो अशार ज़रा और तरह के। कुछ दिल को है आज़ार ज़रा और तरह के, कुछ वो भी हैं गमखार ज़रा और तरह के। ज़ाकुमुल्लाह, बहुत बहुत शुक्रिया मालिक साहब। आसमानी बादशाह की मदद सराई में मसीह इस्लाम के शेर जो हम सब जानते हैं, एक आसमान अदब का एक शाहकार है। बादस खुदा बइश्क मोहम्मद मुखम्मरम, गर कुफ्र ई बवद ब खुदा सख्त काफिरम। या फिर ये एक हैरत अंगेज़ शेर मुलाहिज़ा हो जिसका पहला मिसरा अरबी में है और दूसरा मिसरा फ़ारसी ज़ुबान की शान है। इसमाऊ सौत समा जाल मसीह नीज़ बिश्नु वज़्ज़मी आमद इमाम कामगार। ज़ाकुमुल्लाह। नाज़रीन, अब मैं दरख्वास्त करता हूँ मुकर्रम सैयद नसीर शाह जी, मैं नाज़रीन को याद करवाना चाहता हूँ और साथ हमारे जो शोरा मुअज़्ज़ज़ शोरा मौजूद हैं, शोरा कराम अमेरिका से, जर्मनी से और पाकिस्तान से, कि वो अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाते रहें जी। और वो महफ़िल में इसी तरह शामिल हैं। उनकी ऑडियो जो है वो भी ऑन हो सकती है, अगर वो कुछ अपने कमेंट्स पेश करना चाहें तो सो बिस्मिल्लाह। आप अगर कुछ कहेंगे तो आपकी ऑडियो शामिल प्रोग्राम होगी जी। अगर कंट्रोल में ज़ाहिर आवाज़ आ चुकी है हमारी, मज़ा आएगा हमारे तो वहाँ नहीं पहुँच रही। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਵਾਹ ਵਾਹ ਕਰ ਰਹੇ ਸਾਡੀ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਰਹੀ। कुदसी साहब, मैं खाली वाह की गल नहीं नहीं, आहे भी भर रहे हैं, आओ प्रयास भी हो रही है। सुभान अल्लाह, अब मज़ा आया ना महफिल का। अब बहुत देर से मिलकर रेहान ने स्विच बंद किया हुआ था जी। अब फारूक साहब ने जान के बंद किया। हो गया सुभान अल्लाह, जज़ाकल्लाह। अब मुकर्रम सैयद नसीर शाह साहब अपना कलाम पेश करेंगे। मुकर्रम शाह साहब। इजाज़त हो तो एक खिलाफत के हुज़ूर कुछ नजराना पेश कर दूं। वो आपने पंजाबी का जिक्र किया था तो कुसी साहब, जनाब अली साड़ी अखां विच वसदा है यार ढोलना,
तेरे कदमां तो जिंदड़ी है वार ढोलना साड़ी अखां विच वसदा है यार ढोलना तेरे कदमां तो जिंदड़ी है वार ढोलना तू खिलाफतां दी बन गया सार ढोलना सच कर दिते महदी दे विचार ढोलना बहुत अच्छा कि मैं जलसे निभाउण तेरी दीद नू आउण रुतां कैसियां लियाया वेखो रहमतां दा सौण कि मैं जलसे निभाउण तेरी दीद नू आउण रुतां कैसियां लियाया वेखो रहमतां दा सौण लोकी मिल मिल बहंदे फुल खेड़ खेड़ पैंदे आई तेरे नाले चंबे दी बहार ढोलना कि मैं जलसे निभाउण तेरी दीद नू आउण रुतां कैसियां लियाया वेखो रहमतां दा सौण लोकी मिल मिल बहंदे फुल खेड़ खेड़ पैंदे आई तेरे नाले चंबे दी बहार ढोलना साडी अखां विच वसदा है यार ढोलना मेरी सुच्चियां निगाहां तेरे दिल दियां चाहां तेरे कौल मैं जम जम सीने नाल लावां तेरी सुच्चियां निगाहां तेरे दिल दियां चाहां तेरे कौल मेरे दिल दियां चाहां तेरे कौल मैं जम जम सीने नाल लावां मेरा अंग अंग कहंदा तेरे संग संग रहना मेरा अंग अंग कहंदा तेरे संग संग रहना तू ही गल दा तवीज़ तू ही हार ढोलना गल दा तवीज़ मैं ये कंट्रोल ज़रा अपना ऑडियो जो यहाँ पे है उसे थोड़ा सा लो कर दें फीडबैक आ रही है जो ढोलना एक्चुअली है भी वो तवीज़ ही कि जिसमें गले में डालते हैं और ये पंजाबी का लफ्ज़ है या ढोलना पंजाबी का लफ्ज़ है और ढोलना वो गले में जो तवीज़ डालते हैं उसे ही ढोलना कहते हैं। अच्छा ठीक है तू ही गल दा तवीज़ तू ही हार ढोलना माही ਨੂੰ ਢੋਲਣਾ ਕਹਿੰਦੇ ਨਾ ਮਾਹੀ ਉਹ ਢੋਲਣਾ ਮਾਹੀ ਤਾਂ ਹੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲ ਦੇ ਕਰੀਬ ਹੁੰਦਾ ਤੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਦੁਖੜੇ ਹਜ਼ਾਰ ਪਲ ਦੇ ਸਭ ਅਹਿਮਦੀ ਦਿਲਾਂ ਨੂੰ ਇਹ ਸ਼ੁਮਾਰ ਕਰ ਦੇ तेरे दिल विच दुखड़े हज़ार पल दे सब अहमदी दिलां नू ये शुमार कर दे तेरे सजदे दुआवां तेरे हंजुआं ते आवां पाई वैरियां नू डाढी मुहार ढोलना तेरे सजदे दुआवां तेरे हंजुआं ते आवां पाई वैरियां नू डाढी मुहार ढोलना अर्ज़ है कि तेरे शिमले दी शान रब रखदा ईमान तेरे शिमले दी शान रब रखदा ईमान सब गुणियां तू वध तेरे गुण ते ज्ञान सब गुणियां तू वध तेरे गुण ते ज्ञान तेरा रब तेरा गम खार तेरा रब ते सहार तू रवे रब तेरा गम खार तेरा रब ते सहार नित रवे विच रब दे हिसार ढोलना नित रवे विच रब दे हिसार ढोलना और अर्ज़ है कि फुल सजरे लियावां तेरे कदमां च पावां क्या बात फुल सजरे लियावां तेरे कदमां च पावां तेरे प्यार दियां बागां विच रहिंदियां बहारां लोकी बुक बुक लैंदे तां भी डुल डुल पैंदे लोकी बुक बुक लैंदे तां भी डुल डुल पैंदे तेरे फैज़ दी बज्जी होई तार डोलना बुक बुक जो हाथ जब ऐसे करके आप दुआ की शक्ल बनाते हैं जब पानी पीते हैं पानी जी लोकी बुक बुक लैंदे तां भी डुल डुल पैंदे तेरे फैज़ दी बज्जी हुई तार ढोलना और आखिरी बंद है काबिल गौर है कि साडी वरेयां तू चलदी है रीत सोहणिया साडी वरेयां तू चलदी है रीत सोहणिया असी लहू नाल लिखीए तारीख सोहणिया साडी वरेयां तू चलदी है रीत सोहणिया असी लहू नाल लिखीए प्रीत सोहणिया दईए कौल ते करार साडी जान साडे बाल तेरी अख दे इशारे ते निवार ढोलना दईए कौल ते करार साडी जान साडे बाल तेरी अख दे इशारे ते निवार ढोलना साडी अखां विच वसदा है यार ढोलना तेरे कदमां तू जिंदड़ी है वार ढोलना। वाह जी वाह वाह माशाअल्लाह बहुत खूब बहुत प्यारी नज़म है ये माशाअल्लाह और इसके अंदर जो अल्फाज बाज़ पंजाबी की मैं चूँकि पंजाबी मेरी इतनी अच्छी नहीं है लेकिन उसके जो फ़्लो है उसको बाज़ दफ़ा बाज़ लफ्ज़ों की समझ में नहीं आई लेकिन उस फ़्लो का बहुत मज़ा आया। ये भी बहुत अच्छा हो गया कि पिछले 2-3 प्रोग्रामों में इंतखाब सुखन में मुझे कुछ खतूत मिले कि ये जो नई नज़म आई है जी यार ढोलना है और तो ये किसकी लिखी हुई है तो मैंने उन्हें कहा था कि मैं आपको बताऊँगा तो ये भी अच्छा हो गया कि आज इस हवाले से कलाम शायर बज़ुबान शायर आज हो गया। ज़ाकिमुल्लाह नाज़रीन अब उम्मीद है फ़ोन लाइन पर हमारे साथ हनीफ़ तमन्ना साहिब ख्वाजा हनीफ़ तमन्ना साहिब होंगे और
اب ان سے کلام سنتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی السلام علیکم خواجہ صاحب. وعلیکم السلام جی. اور شاہ صاحب آپ کی خدمت میں بھی سلام عرض کر رہا ہوں. وعلیکم السلام ارشاد جی. صدیقی صاحب ان پر تو ایک میں قرض ہے ان کا, پھر کبھی چکاؤں گا نا. ارشاد جی پہلے یہ شعر کا قرض اتار لیں. ہاں اسی ادبی لوگوں کا یہ ادبی قرض ہی ہوتا ہے. تو ویسے کوئی میں نے ادھار نہیں لیا ان سے. نہیں وہ سود سمیت تو اتارنا پڑے گا. بالکل میں آ رہا ہوں 17 کو انشاءاللہ ملاقات ہوگی. ارشاد جی. تو یہ ایک نظم ہے, یہ عصر حاضر کے نوجہادی پیش کرنا چاہوں گا. حاضر کے نوجہادی, یہ عصر حاضر کے نوجہادی عنوان ہے اس کا. یہ عصر حاضر کے نوجہادی. خاص کر مجھے بتایا گیا کہ ہمارے پاس اب 3 منٹ ہیں فی شاعر. یہ میں ارشاد 3-4 منٹ میں کوشش کمپلیٹ ہونی چاہیے. یہ عصر حاضر کے نوجہادی, یہ دین اسلام کے سپاہی. یہ عصر حاضر کے نوجہادی, یہ دین اسلام کے سپاہی. یہ راہ ظلم و ستم کے راہی, کہ جن کا شیوا ہے بس تباہی. واہ. دل و دماغ ان کے نفرتوں سے بھرے ہوئے ہیں, کہ ان کے چہروں پر وحشتیں سب ٹپک رہی ہیں زمانے بھر کی جہالتوں کی. ہر ایک قدم ان کا وحشیانہ, ہر ایک عمل ان کا قاتلانہ. سنو اے وحشت اثر درندو, سنو اے دہشت پسند لوگو. کہاں سے آئے ہو, کون ہو تم؟ ہے نام کوئی نہ کوئی چہرہ, نہ قوم کوئی نہ ذات کوئی. وطن ہے کوئی نہ کوئی مذہب, حسب نسب کچھ نہیں تمہارا. نہ کوئی پہچان ہے تمہاری. تمہاری پہچان بس یہی ہے کہ صرف فتنہ سگال ہو تم. یہی کہ معصوم شہریوں کے خلاف گر کے قتال ہو تم. اور کہو تو مذہب کے پیشواؤ, تم اپنے اسلامی مدرسوں میں یہ کیسی تعلیم دے رہے ہو؟ سبق یہ کیسا پڑھا رہے ہو کہ نونہالوں کے دستے نازک سے چھین کر تم قلم کتابیں, کتاب و خون ریزیوں کا جنگ و جدل کا ساما تھما رہے ہو. اور گلاب جسموں سے رنگ و خوشبو کی سب قبائیں اتار کر تم, گلاب جسموں سے رنگ و خوشبو کی سب قبائیں اتار کر تم, غضب خدا کا کہ ان پہ بارودی کمریاں تم چڑھا رہے ہو. اور گلی محلوں میں بے گناہوں کے تم پرخچے اڑا رہے ہو. مگر یہ سوچا ہی کب ہے تم نے, مگر یہ سوچا ہی کب ہے تم نے کہ مرنے والوں کے وارثوں پر قیامتیں کیا گزر رہی ہیں. تڑپتی ماؤں, سسکتی بہنوں کے بیٹیوں کے, بلکتی معصوم بچیوں کے, دریدہ دامان بیویوں کے سروں سے آنچل ڈھلک گئے ہیں. کہ عمر بھر کا ہے یہ اثاثہ جو آج آنسو چھلک گئے ہیں. تمہیں یہ احساس بھی نہیں ہے ہر ایک مردم کشی کے پیچھے ہیں 20 لوگ اور بھی تو جو زندہ درگور ہو گئے ہیں. کہ مرنے والا تھا ایک تنہا سہارا ان کا, تمہاری فتنہ گری کی جو نظر ہو گیا ہے, جو ان کی تقدیر کو سلا کر ہمیش کی نیند سو گیا ہے. اور ستم تو یہ ہے کہ خودکشوں کو بھی اس امر کی خبر نہیں ہے کہ ایک اعلی کار ہے وہ عدو دین و وطن کے ہاتھوں میں قتل و غارت گری کا شر کا. اگر تمہاری یہ جنگ پر خواش کفر و حق ہے تو یہ بھی کہہ دو, تمہارے بے سود بم دھماکوں سے مرنے والوں میں کتنے ملحد ہیں, کتنے کافر. اور جہاد تم کہہ رہے ہو جس کو, وہ جز جہالت کے قتل عامہ کے کچھ نہیں ہے. کہ یہ جہاد وہ جھوٹ ہے جو تم اپنے آپ سے بولتے ہو. اگر ہے سچ تو وہ پہلا لمحہ کسی محلے کسی گلی میں پھٹا تھا جب پہلا بم تمہارا, اور اس کے بارود کے دھماکے سے جب کہیں کوئی پہلا معصوم کٹ گرا تھا. تمہاری یہ جنگ تو درندو اسی گھڑی مات ہو گئی تھی. یہ کیسا مذہب, یہ کیسا اسلام, کیسا ایمان ہے تمہارا کہ بے گناہوں کو قتل کر کے تم ان کی لاشوں کو باب خلد بری کا زینہ سمجھ رہے ہو. تمہارا یزداں ہے کیسا یزداں جو ظلم و دہشت قتال و فتنہ گری کے بدلے تمہاری خاطر فلک پر جنت بنا رہا ہے.
जो सादा लौहों की मैयतों से, दरीदा जिस्मों के लोथड़ों से तुम्हारी जन्नत सजा रहा है, वो बेगुनाहों के खून से जो तुम्हारी जन्नत में जूए कौसर बहा रहा है, खुदा ही जाने वो क्या खुदा है, खुदा ही जाने वो क्या खुदा है। और सितम तो ये है कि अपनी नफसानी वहशतें भी तुम उससे मंसूब कर रहे हो जो ज़ात सरदार मुरसली है। जज़ाकल्लाह। तुम अपने कत्ताल फलसफे को भी फलसफाए जिहाद उसका बता रहे हो जो रहमतुल लिल आलमीन है। जज़ाकमुल्लाह। हनीफ साहब बताइए, वक्त बहुत कम है अब। जज़ाकल्लाह, बहुत नवाजिश, बहुत शुक्रिया, बहुत ही खूब सैर हासिल थी। अल्लाह ताला मुल्क की हिफाजत करे और उनको अकल और समझ दे। बहुत खूब। जज़ाकमुल्लाह। मैं दरख्वास्त गुज़ारूँ मुकर्रम जमील रहमान साहिब से, सैयदी मुशफ़िकी के खालिक शायर जनाब जमील रहमान साहिब। जज़ाकुमुल्लाह। एक और नज़म है जैसे मैंने अर्ज़ की थी, ये ज़रा उसकी निस्बत छोटी है। जी साहब। कोशिश साहब, जनाब जमील भाई। जनाब, ये नज़म कही थी इंडोनेशिया के हवाले से असल में। अच्छा अच्छा। लेकिन ये इसका मुखातब सभी है, लेकिन डेडिकेटेड। जी हाँ, तो छोटी सी नज़म है। जी साहब। इसका उन्वान है कि मेरा ऐलान इंसान की तारीख़ का शाही फरमान है। मेरा ऐलान की तारीख़ का शाही फरमान है। शाही फरमान तो फिर शाही फरमान होते हैं ना साहब। जी इरशाद। बस्तियों, शहरों और मुल्क के तहजीब के साकिनों, बस्तियों, शहरों और मुल्क के तहजीब के साकिनों, अपने ऐमाल की जन्नतें बारिश शब की तरह अपने अपने सरों पर उठाए हुए बेखबर राहियों, तुम में हिम्मत है क्या मेरा ऐलान भी सुन सको? तुम में हिम्मत है क्या मेरा ऐलान सुन सको? बस्तियों, शहरों और मुल्क के तहजीब के साकिनों, अपने ऐमाल की जन्नतें बारिश शब की तरह अपने अपने सरों पर उठाए हुए बेखबर राहियों, तुम में हिम्मत है क्या मेरा ऐलान भी सुन सको? तो सुनो, अब सहीफों में इंसानियत के हवालों से मरकूम आसार मफकूद हैं। अब सहीफों में इंसानियत के हवालों से मरकूम आसार मफकूद हैं और जंगलों के सभी भेड़िए, वहशी, सफ़ाक, इब्लीस के हम नफस भेड़िए जामाए आदमियत पहनकर जो पागल हुए, वो यहाँ सबके माबैन मेहराब व मिंबर पे मौजूद हैं। मौजूद है। तो सुनो, अब सहीफों में इंसानियत के हवालों से मरकूम आसार मफकूद हैं। जंगलों के सभी भेड़िए, वहशी, सफ़ा, किबलीस के हम नफस भेड़िए जामाए आदमियत पहनकर जो पागल हुए, वो यहाँ सबके माबैन मेहराब व मिंबर पे मौजूद हैं। अपने खूंखार पंजों को खोले हुए, हर घड़ी घात में जिस्म तोले हुए, जो भी मासूम और तन्हा और बेबस यहाँ अपनी राह पर चले, वो निशाने पे है। मेमने की कहानी के मानिंद हर मोड़ पर जिंदगी मुनहसिर उसकी इनके चुनिंदा बहाने पे है। अपने खूंखार पंजों को खोले हुए, हर घड़ी घात में जिस्म तोले हुए, जो भी मासूम तन्हा बेबस यहाँ अपनी राह पर चले, वो निशाने पे है। और मेमने की कहानी के मानिंद हर मोड़ पर जिंदगी मुनहसिर उसकी इनके चुनिंदा बहाने पे है। आज मैं हूँ अगर, मुबारक साहब, आज मैं हूँ अगर ज़द पे इनकी, तो कल तुम भी आ जाओगे। क्या बात, क्या कहते? आज मैं हूँ अगर ज़द पे इनकी, तो कल तुम भी आ जाओगे। तो कल तुम भी आ जाओगे। चुप रहोगे अगर, चुप रहोगे अगर इनके पंजों से
तुम भी न बच पाओगे। बहुत अच्छा, वाह जी वाह जमील, क्या बात है, बहुत खूब जमील, जमील साहब एक ऑब्जर्वेशन और सवाल है कि आपकी नज़्म में दरअसल देखा मैंने आपकी जो पसंदीदा बहर जो है वो फाइलुन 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 ही है। फाइलुन मफाइलुन नहीं, ये तो फाइलुन की लंबी मफाइलुन फाइलातुन खास तौर पे आप बहुत इसको इस्तेमाल करते हैं। ये मेरे ख्याल आपकी नेचुरल बहर जी अंदर से आती है। जी नाज़रीन, अब दरख्वास्त गुजार हूँ मैं मुकर्रम अहमद मुबारक साहब से कि अब कुछ और अता हो। जनाब, मैं अर्ज करता हूँ, पहले अर्ज किया था कि कुछ अर्से पहले के मिसले नसीम सुबह चमन से करीब था, मिसले नसीम सुबह चमन से करीब था, मैं रात ख्वाब में भी वतन से करीब था। साहब एक मिनट ज़रा, सॉरी, बहुत आवाज़ यहाँ पे गूंज रही है, अगर शोर कम किया जा सकता है कंट्रोल में तो शायद आवाज़ बेहतर आएगी आपकी। जी अब बेहतर है मेरा ख्याल। अब हाँ, जी मिसले नसीम सुबह वतन से करीब था, मैं रात ख्वाब में भी मिसले नसीम सुबह चमन से करीब था, मैं रात ख्वाब में भी वतन से करीब था। और अब फिर मैंने कुछ अर्से पहले कहा कि सब यकीन हार गए सारे गुमा हार गए, सब यकीन हार गए सारे गुमा हार गए, वाह। ए वतन हम तेरी दहलीज पे जान हार गए, ये शहीदों के लिए है। ए वतन सब यकीन हार गए सारे गुमा हार गए, ए वतन हम तेरी दहलीज पे जान हार गए। अब मैं चंद शेर अर्ज करता हूँ। ये जो मैं खून से तरबतर आया, ये जो मैं तरबतर आया, ये जो मैं खून से तरबतर आया, यानी उस राह से गुजर आया। बड़ी छोटी, ये जो मैं खून से तरबतर आया, यानी उस राह से गुजर आया। क्या बात है, क्या बात है। देख कर लामकां की तन्हाई, लामकां की तन्हाई, मैं भी फिर खाक पर उतर आया। देख कर लामकां की तन्हाई, मैं भी फिर खाक पर उतर आया। सुभान अल्लाह। और दर्द की बेकनार वहशत में, दर्द की बेकनार वहशत में कोई दीवार थी न दर आया। दर्द की बेकनार वहशत में कोई दीवार थी न दर आया। और बादे अफसुर्दगी उड़ा ले गई, शाखे इम्कां पे जब समर आया। बादे अफसुर्दगी उड़ा ले गई, शाखे इम्कां पे जब समर आया। शाखे इम्कां पे जब समर आया, वाह। क्या किसी से हो गुफ्तगू यहाँ पर, जो भी आया वो बाखबर आया। बहुत खूब। क्या किसी से हो गुफ्तगू यहाँ पर, जो भी आया बाखबर आया, जो भी आया वो बाखबर आया। और खामोशी बन चुकी थी तौरे कलाम, वाह वाह। खामोशी बन चुकी थी तौरे कलाम, बात करने का जब हुनर आया। बात करने का जब हुनर आया, वाह। खामोशी बन चुकी थी तौरे कलाम, बात करने का जब हुनर आया। और एक तूफान बदतमीजी में क्या तमाशा था क्या नजर आया। तमाशा था क्या, सही बात। एक तूफान बदतमीजी में सही बात, क्या तमाशा था जो नजर आया। और सब जहां पर मेरे मुखालिफ थे, तू भी जाकर वहां मुकर आया। सब जहां पर मेरे मुखालिफ थे, तू भी जाकर वहां मुकर आया। तू भी जाकर वहां मुकर आया, वाह। और ख्वाब दर ख्वाब जल रहा था मैं, क्या खूबसूरत। अश्क दर अश्क में समर आया। बहुत प्यारा शेर है। ख्वाब दर ख्वाब जल रहा था मैं, अश्क दर अश्क में समर आया। अश्क दर अश्क में समर आया। वाह। और जो जरूरी थे काम हो न सके, जो न करने थे वो मैं कर आया। क्या बात। जो जरूरी थे काम हो न सके, जो न करने थे वो मैं कर आया। और ये जो मैं खून से तरबतर आया, यानी उस राह से गुजर आया। क्या मतलब है? बहुत अच्छी गज़ल, बड़ी मोहब्बत, बड़ी मोहब्बत। मैं दरख्वास्त गुजार हूँ जनाब अब्दुल करीम कुची साहब से कि कुछ और अता कीजिए। जनाब कुची साहब, अस्सलाम वालेकुम। जनाब, एक और ताज़ा गज़ल है। मैंने आज तय किया था कि हर नई चीज़ पढ़ूंगा, मतलब समाप्त फरमाएं
کہ ملاؤں نے جکڑے رکھا فتووں کی زنجیر کے ساتھ، ملاؤں نے جکڑے رکھا فتووں کی زنجیر کے ساتھ، لیکن ہم نے عمر گزاری عزت اور توقیر کے ساتھ، ملاؤں نے جکڑے رکھا فتووں کی زنجیر کے ساتھ، لیکن ہم نے عمر گزاری عزت اور توقیر کے ساتھ، کثرت اور اقلیت کی تعریف بنی تاریخ کا باب، کثرت اور اقلیت کی تعریف بنی تاریخ کا باب، باطل شمر کے ساتھ کھڑا تھا لیکن حق شبیر کے ساتھ، کثرت اور اقلیت کی تاریخ کا باب، باطل شمر کے ساتھ کھڑا تھا لیکن حق شبیر کے ساتھ، شاعری ہم سادہ دل عقل و دانش کے معیار کو کیا پرکھیں، ہم سادہ دل عقل و دانش کے معیار کو کیا پرکھیں، غالب کے شیدائی ٹھہرے لیکن دل ہے میر کے ساتھ، ہم سادہ دل عقل و دانش کے معیار کو کیا پرکھیں، غالب کے شیدائی ٹھہرے لیکن دل ہے میر کے ساتھ، اور کیوں نہ پھر میں جلدی سے پڑھ رہا ہوں کہ ٹائم نہ ختم ہو جائے، کیوں نہ پھر خالق کی غیرت یارو جوش میں آئے گی، کیوں نہ پھر خالق کی غیرت یارو جوش میں آئے گی، جب اس کی تخلیق کو دیکھا جائے گا تحقیر کے ساتھ، کیوں نہ پھر خالق کی غیرت یارو جوش میں آئے گی، جب اس کی تخلیق کو دیکھا جائے گا تحقیر کے ساتھ۔ سبحان اللہ۔ اور احمد صاحب پھر دیکھنا کہ ان کی بیعت کے منکر ہم، ان کی بیعت کے منکر ہم کل بھی تھے اور آج بھی ہیں، ان کی بیعت کے منکر ہم کل بھی تھے اور آج بھی ہیں، قتل و غارت کرتے ہیں جو نعرہ تکبیر کے ساتھ، سبحان اللہ سبحان اللہ، ان کی بیعت کے منکر ہم کل بھی تھے اور آج بھی ہیں، غارت کرتے ہیں جو نعرہ تکبیر کے ساتھ، اور لگتا ہے کہ ایک پاکیزہ نصب العین کی خاطر دنیا دار ہوئے، پھر سے پڑھیں، ایک پاکیزہ نصب العین کی خاطر دنیا دار ہوئے، ورنہ قدسی کیا رشتہ ہے مشکیزے کا تیر کے ساتھ، ایک پاکیزہ نصب العین کی دنیا دار ہوئے، ورنہ قدسی کیا رشتہ ہے مشکیزے کا تیر کے ساتھ، ملاؤں نے پکڑے رکھا فتووں کی زنجیر کے ساتھ، لیکن ہم نے عمر گزاری عزت اور توقیر کے ساتھ۔ پوری نظم کی پس منظر ہے، واہ جی واہ، کیا بات ہے، کربلا کی یاد آ گئی۔ میں چاہتا ہوں ایک اور اگر چھوٹی سی غزل احمد مبارک صاحب پیش کر دیں اور پھر کچھ صاحب ایک اور غزل پیش کر دیں، کیا خیال ہے؟ جی میں حاضر ہوں احمد صاحب، کچھ چند اشعار۔ جی میں چند شعر عرض کرتا ہوں۔ خاک اڑاتا وہاں پھرتا ہوں ہراساں جانا، خاک بلکہ اس سے پہلے میں ایک چھوٹی سی نظم آپ کو سنا دیتا ہوں بہت جلدی سے، ایک 1.5 منٹ ہے شہداء کے نام۔ جی تم چلے گئے زمین کی دہلیز پھلانگ کر، بادلوں سے دور آسمان سے بغل گیر ہوئے بہت آسانی سے، تم نے رنگ اور اشارے مجسم کر دیے، خوشبو اور آواز کی تصویر بنائی، تمہاری لاشوں کے درمیان میں نے بوسے پڑے ہوئے دیکھے، ایک بچے کی ہمک اور ماں کی دودھ سے لبریز چھاتی، میں نے تمہارے خون کے قطروں میں ٹپکتے ہوئے اپنے خواب کو ہاتھ سے چھو لیا، تم کتنے سادہ اور شفاف تھے، نیلے آسمان کی وسعت میں اڑتے سفید پرندوں کی طرح، اور یہ راسخ العقیدہ، یہ فلسفی بننے کی کوشش والے اداکار، اور دو شاخہ لہراتی داڑیوں والے ملا، قطب شمالی اور قطب جنوبی سے بے خبر، کیا بات، اور شاعری کی کتابوں کی رونمائی پر صدارت کرتے ہوئے سفاک سیاستدان، یہ تمہیں نہیں جانتے تھے، یہ تم سے کبھی نہیں ملے، اور تم چلے گئے زمین کی دہلیز پھلانگ کر، بادلوں کے پار آسمانوں سے بغل گیر ہوئے، پریوں کے پروں نے تمہیں بازوؤں میں لیا، چاند نے تم پر ستارے پھینکے، مشتری اور زحل نے تمہاری نظمیں تم سے سنی، زہرہ نے تمہیں چوم لیا، سورج نے تمہاری تصویر آسمان پر چھاپ دی، اور تم چلتے چلے گئے اور آسمان سے بغل گیر ہوئے۔ اب آپ 2 شعر سناتا ہوں۔ خاک اڑاتا وہاں پھرتا ہوں ہراساں جانا، جمع ہوتے تھے جہاں تیرے غزل خاں جانا، اور
दिन ढले बामे जुदाई पे सितारों का हुजूम, वाह, किसने देखा है कभी इतना चरागा जाना। दिन ढले बामे जुदाई पे सितारों का हुजूम, किसने देखा है कभी इतना चरागा जाना। अब तो वो शाम तमाशा भी मुझे याद नहीं, जब मेरे पाँव से निकला था बयां जाना। अब तो वो शाम तमाशा भी मुझे याद नहीं, जब मेरे पाँव से निकला था बयां जाना। दिल ने चाहा था कि मुड़कर तुझे देखे उस पल, यूं भी लगता है पलटना भी था आसान जाना। और हर कोई गुम था वहां अपनी ही वहशत का असीर, जब पुकारा मैं सरे हल्का यारा जाना। जज़ाकल्लाह, बहुत शुक्रिया मालिक साहब, दिल करता है और सुने, लेकिन अब वक्त बहुत बड़ी मेहरबानी बहुत शुक्रिया लाइन पर आने का। आप रहिए भी लाइन के ऊपर। अब दरख्वास्त करता हूँ मुकर्रम कुछ हिसाब से कि आप कुछ मुख्तसर सा पेश कर दीजिए। 28 मई को मैंने पंजाबी का एक गीत लिखा था, वो उसके बाद एक दो सुनता हूँ, जितने आपको कबूल होंगे रख लेना, बाकी काट देना। काटेंगे नहीं हम, आप खुद ही दो सुना दीजिए। जज़ाकल्लाह, मैं जल्दी बढ़ूंगा। गीत का अपना मुखड़ा है कि असा ला के तोड़ निभाइया सच्चा साइया वे, असा ला के तोड़ निभाइया सच्चा साइया, सौ जाना असा लुटाइया सच्चा साइया वे। अंतरा है बंद है कि असी लिसे माड़े सही पर दिल दे माड़े नहीं, असी लिसे माड़े सही पर दिल दे माड़े नहीं, असी मुल्लावां दे करदे तरले हाड़े नहीं, असा लौ दियां सफा विछाइयां सच्चा साइयां वे, असा ला के तोड़ निभाइयां सच्चा साइयां वे। साडे कतल दे फतवे लिख लिख बैनर लगे ने, साडे कतल दे फतवे लिख लिख बैनर लगे ने, सानू कतल करन विच मुल्लां अगे अगे ने, इन्हां थां थां अग्गां लाइयां सच्चा साइयां वे, असां ला के तोड़ निभाइयां सच्चा साइयां वे। साडे छोटे बच्चियां नूं भी शौक शहादत दा, साडे छोटे बच्चियां नूं भी शौक शहादत दा, गल पाना चांदे चुम के तौक शहादत दा। साडे छोटे बच्चियां नूं भी शौक शहादत दा, गल पाना चांदे चुम के तौक शहादत दा, ਇਹ ਸਾਡੀਆਂ ਨੇਕ ਕਮਾਈਆਂ ਸੱਚਿਆ ਸਾਈਆਂ ਵੇ, ਅਸਾਂ ਲਾ ਕੇ ਤੋੜ ਨਿਭਾਈਆਂ। ਜਿੱਥੇ ਮੌਤ ਦੇ ਪਹਿਰੇ ਲੱਗੇ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਜਿੱਥੇ ਮੌਤ ਦੇ ਪਹਿਰੇ ਲੱਗੇ ਉੱਥੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਮੌਤ ਦੇ ਝੂਲੇ ਬਹਿ ਕੇ ਹੁੰਡੇ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਤੇ ਹੰਝੂਆਂ ਦੀਆਂ ਪੀਂਘਾਂ ਪਾਈਆਂ ਸੱਚਿਆ ਸਾਈਆਂ ਵੇ, ਅਸਾਂ ਲਾ ਕੇ ਤੋੜ ਨਿਭਾਈਆਂ ਸੱਚਿਆ ਸਾਈਆਂ ਵੇ। ਆਖਰੀ ਬੰਦਾ ਹੈ कि असां दिलों बजानो कुर्सी बैत कीती है, असां दिलों बजानो कुर्सी बैत कीती है, लख जुल्म होए पर मुंहों सी ना कीती है, गल्लां दिल दियां आख सुनाइयां सच्चा साइयां वे, असां ला के तोड़ निभाइयां सच्चा साइयां वे, सौ जाना असां लुटाइयां सच्चा साइयां। नाज़रीन, अब कूनू मा सादिकीन के तहत अब एक और वो क्लिप देखते हैं जिसमें हज़ूर अनवर तलब नस्ल अज़ीज़ बनफ़्स नफ़ीस मौजूद हैं और आपके शगुफ्ता अंदाज़े बयां और हिस्से मिजाज से कुछ हिस्सा पाते हैं। टुरदा जामी सीधे हाथ, मुझे कह रहे हैं नहीं हुजूर फरमा रहे हैं, हुजूर की तरफ से आ रहा। टुरदा जामी सीधे हाथ, 100 सियाने इको मत, और शाला एवें विस ना कोल, तेरी मेरी इको रथ, और सज्जे खब्बे वैरी तेरे 5 ना 7, और धक्का खा के सीधा होया। साढ़े भरावां शायद कुछ सीधे हो जाने मैं कह नहीं सकता, धक्का खा के सीधा होया, कुब्बे नूं रास आ गई लत। जज़ाकुमुल्लाह जज़ा, वरक़ तमाम हुआ और मद्दा बाकी है, सफ़ीना चाहिए इस पहरे बेक़रार के लिए। नाज़रीन, वक्त ख़त्म हो रहा है और मैं बहुत बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अपने तमाम सामीन MTA का जिन्होंने इस प्रोग्राम को बहुत शौक़ से देखा। हमें बहुत बेइंतहा ईमेल्स मिल रही हैं और पसंद आया आपके प्रोग्राम, और यकीनन मैं बहुत ही शुक्रगुज़ार हूँ अपने उन तमाम शोरा कराम का जो स्टूडियो में मौजूद हैं। इसके अलावा फ़ोन लाइन के ज़रिए बड़ी मोहब्बत से शामिल हुए, और हम माज़रत ख़वाएं कि बाज़ औक़ात दिल चाहता है और सुनने का मगर वक्त हमेशा कम होता है। खुदा करे कि ऐसी महफ़िलें
جو محض اللہ تعالیٰ کی کو پسند آئیں، ایسی محفلیں ہم جماتے رہیں اور اس سے کچھ استفادہ حاصل کریں۔ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ ہو، اللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ ہو، خدا تعالیٰ عید سب کے لیے مبارک کرے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام۔